ਦਰਾਵੀ ਉਹ ਬਾ ਜੀ ਆਪਣੀ ਬਣਾਉਣਾ ਕਲਿੱਪ تو احسن بھائی موجودہ ماشاءاللہ کتنی بکریوں نے ڈیلیور کیا جی یہ کچھ چار پانچ بکری ہے کس نے دو دی ہے میکسیمم آپ کی ایک بکری نے ادھر کتنے بچے دیے ہیں ابھی تک تو چار والی دی ہے چار والی نہیں ہے تو ٹوٹل یہ کاکا یہ تقریباً 13-14 بن 13-14 کچھ مورٹیلٹی بھی ہوئی ہے بڑے چنگے آ ماوا بھی چنگے آ باپ بھی چنگے بچہ ہوں جی جی دھد پیوے گا اوی نکھڑتا وا ای بچے دیا ونڈا ویخ دیا لوہی پٹتی ونڈ ویخ سیر کان منہ تیری سوری ہاں جی نویاں نویاں کمیزاں بھی بڑی پڑھا شوق جنہیں مرضی پیو چار مہینے باقی یہ کھا جاتے نا کپڑے بھی بندے دے مت کو آ کے بکریاں بھی اج ہی کھانیا نے بندے کے گھر مت کو آ کے بھی میرے سانو کھانیا نہیں دینیاں بھی بعد چ نے ماشاء اللہ بھائی ہونی ماشاء اللہ نہ بول جانا ماہم کیونکہ حسن صاحب ماشاء اللہ بڑے کامیاب نے فارمنگ کی جی بکری کا انہوں نے اسو دے بھی بچے لے لینے اس مہینے چ سب تو بہتر یہ بہت چنگا کیتا تو ان شاء اللہ وہ دستے پے نے بھی آپ ویکنا بچہ لیا یہ کسی کے گھروں پہلی گل دینا یہو جہ بچہ نہیں لبتا ابو سفیان صاحب سے پوچھو ذرا ہاں جی ہاں جی یہ ویکنا بچہ بچے دیا ونڈا ویکنا نہیں جی جی دھد پینا بچہ ناگڑا وے ہاں یہو جہ کون دینا یار کسی نے پہلی گل چنگا بچہ دینا ہی کوئی نہیں گا جی آ جائے منڈی کے اکھا والا بندہ تو ویسے ویک کے نہ پاگل ہو جا وا ہاں نہیں کوئی نہیں آ جائے عمر دے لحاظ نال 2-4-5 دن اے نہ سارے نا ایک ہفتے ہفتے ڈیڑھ دے ہی ہے بس حسن بھائی خوراک ان کی کیا لو جی لو او تیری اے ابھی ان کو صبح شام جو ہے نا تھوڑا تھوڑا دودھ دے رہے ہیں مطلب ایک ایک پاؤ تقریبا ایک ایک ڈیڑھ ڈیڑھ پاؤ فیڈر کا تھرو دے رہے ہیں ابھی یہ فیڈر ہے اچھا سر جی اچھا انہوں رات پکھا لا دے کہ بغیر پکھے تو رکھ دے ہوں دیکھو لوگوں نے بھی دسنا چاہیے بالکل انہوں نے کلوز کر کے ٹھنڈ تو بچا کے انہوں نے رات میں مچھر تو کی لا کے سو دے جی انہوں نے مچھر تو انہوں نے جڑا نا سپرے کری دے اے بیسیکلی رات واسطے اسی انہوں نے کمرے چ رکھی نہیں نہیں اچھے لیاؤ جی بچہ بچاونا دے تھے بچاونا اوتھے نہیں بچا کمرے کمرے جوں پے جانی ہے اج موسم نہیں آئی آ جڑا تن دسنا بل بڑا کچھ نہیں ہوں مارا لا دیا کوئی دکا ہاں تھوڑا جا پیر رکھ موٹیلٹی کی بات ہوئی ہے ویسے کیا ریشو ہے زنیر بھائی دو سال سے ہماری ہوٹلٹی دیکھا نہیں آ رہی ہے کوئی کرتا اس دفعہ جب سوہ پڑا ہے نا تو پرانے ڈلیوری یا بفور ڈلیوری جو ہے نا فیمیل کو کچھ پرابلم آئے ہیں اس کی وجہ سے نا تو جو ہے نا بنا لیں یار ہمارے بچے جو ہے نا جی وہ ہے یہ حسن بھائی یہ جو براؤن کلر میں لمبے کان میں پڑتا ہے پڑتا ہے اس لیے ہمارے پاس ایک بکرا تھا وہ کھیرا چوانے یہاں جو آپ کے پاس موبا ملانگا اس کا بھی بچہ میں رکھا کروانا موبا ملانگ کا یہ بچہ یہ دو دن کا بچہ ہے دو دن پہلے اور ایک یہ والا یہ بھی تین ہے یہ آج اس کی تیسرا دن اس کا ٹھیک ہے اور ایک ان کی بہن جو ہے نا ادھر بارش ہو گئی ہے اپنے پاس پاس رکھی ہے یہ کس بکرے کا یہ وہی کھیرے چوالی کا کالے رنگ کا بکرا تھا
اور وہ تو لال لبھی پرتا ہے پرتا میرے خیال میں وہ جو بجے نے کہا آ رہی ہے جی یہ ہمارے پاس ایک پترا تھا ہمارا لوبی تھا کھانے کا رہتا ہے تو وہ ابھی بھی ہے اچھا یہ اس کی بات تھا یہ اس بکری کی طرح ہے ہاں یہ لوبی کا اے دیکھو بچے سارے ہیں آ بچہ نہیں آہا ایدی لتاں ویکھنی سدیاں تاں سریا جیا ہاں دو دن دا بچہ وا اے ہو جی اسی بچیاں نو بچے سارے چنگے نے تے اوڑا کی نہ رکھیا مے بکرے دا نا محبوبہ ملنگ جڑا نا اونوں نہ گوایا جی او تہاڈی آون والی زندگی سوار جائے گا جی بالکل زندگی سوار ہے جی کہ او کو سب تو بہتر ہے بریک جنوں اسی پسند کردے دودھ دی بریڈ دوسرے کا رنگ دینا وہ رنگ بھی بڑا پیارا تیسرا یہ ہے بھی ٹیریاں بکریاں بکرے ہوں میں تمہیں گل نہیں دسنی کو ویڈیو بچ آ گئی ہے یہ گھٹ ہی ختم ہو گئی نے اسی پہلی نسل نے پہلیاں ہوں دے نم نم چال نم نم ڈرامے ہو گئے ہیں چوڑا متھا تو جی دے وہ ٹیری بکری لبھ دی نہیں انڈے نا آنے والے بی دے وچ تمہیں کامیاب کر دینا ان شاء اللہ اللہ کے حکم نال باقی بھاوے ویڈیو چل دی پئی نا جان آ تہاڈے بچیاں دے بریڈ ویکھ کے کڑے چنگے آ اس پٹ بارے بھائی کیا کہہ میں جی اس پٹ بارے جی نا ہاں جی پٹ موبا ملنگ جی ویکھو جی میں تسی کہو جے نہ کہو موبا ملنگ جی نو میں او بکرا ویکھے نا اودیاں ہڈیاں وی بکرے دیاں آتا جی آ جاؤ آ جا یار بنا دے بکرا بہت گفٹ جی تڈے کولے ماشاء اللہ ماشاء اللہ دیکھو چمو سب تو بہتر کن بڑا پا رہا پھر پاؤں بڑے چنگے آ یہ نہیں کہیں ہوں بھی ہر باہر پھر سنگ وہ جہ وہ لگا نا گھٹ ہی چپٹی والا سنگ لگتا وا ہاں اچھا یہ کہنے اصل پیور ناگرا دونوں پیور ناگرے نے لوگ نے مکڑی بنا دی کدی کچھ بنا دی کدی لکڑی بنا دی لوگ سڈ رنگ دکاندار ہی ہے نا لال پیڑیاں کالے پنڈے پیور ناگری بکری اصل آ جا بھائی کے کول اصل پیور ناگرا بکرا جانور سی یہ نا تیار ہوا سا کہ ماشاء اللہ گفٹ نے ہوں یہ کی جی لوگ بھائی بندے کو پچھانی جانی بکرا کے پاٹھا چل جی بھائی چاڑ دی اتنے کری ویڈیو بن دے اتنے چاڑ دی ماڑا مزہ نکے چاڑ چاڑ کر دی لو جی بچے بچ دے بھی تے ہن جی ہن بھائی دودھ بھی انہاں نوں دے رہے ہو جی جی دودھ بھی کوبا تھا اچھا سا جی تو دو چار گلاں پوچھنی چاہیے وا ان دے وچ چوکر کیوں نہیں استعمال کردے پے او نال کھڑے ہے جی نال کھڑے ہے جی کچھ سپرے ماریا ہے کلورا کی کہہ رہے تھے تم بسم اللہ بسم اللہ بابا تے جی نے کوئی سوال پوچھا او چوکر دا پوچھا چوکر میں نے کہا بھی بھائی چوکر کیوں نہیں پا رہے تسی وچ بیسیکلی چاچا جی چوکر بھی جڑا نا او دا سورس ہی ہے فائبر او چھلکا ہوندا گندم دا او دے وچ بھی فائبر ہے ا دے وچ جڑا نا اے چنے دا چھلکا وا ہاں جی یہ پرو نال چنے دی دانا وا اے پروٹین پلس فائبر دوویں چیزاں دے وچ ہی آ جاندی ہے چوکر مکی دا دلیا ادو تو پونا بچ سوئے میتھرے رلا کے سٹیا کرو بچ باہر تکے کھان کی لوڑ ہی نہیں جنہ طاقتور ونڈا نا کاش کے جو چوکر ہوئے بکری چڈ کے پی چک پیاس بہت لوگ میں ویکنا جانا آپ جانا تو ویڈیو بنا کلپ